बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं टांग प्रेस क्लब का शुक्रिया अदा करता हूँ और जितने भी हमारे साथ अमीर मोहम्मद जान साहब है, मौलाना शरफुद्दीन साहब है, मुफ्ती अलनूर साहब है, मौलाना नदर खान साहब हैं, इकराम भाई और हमारे सारे कारकुन आज आए हैं प्रेस क्लब। 16 अक्टूबर मुफ्ती महमूद कॉन्फ्रेंस के हवाले से हम सब आप लोगों को दावत भी दे रहे हैं कि आप लोगों ने सब ने आना है डेरा इस्माइल ख़ान। और 5 अक्टूबर की दावत भी आपको दे रहे हैं कि जो टांग में हमारा एक सेमिनार है जिसमें हमारे अमीर मोहतरम मौलाना तौरहमान साहब शिरकत करेंगे और कॉन्फ्रेंस से खिताब भी करेंगे। इस हवाले से हम इधर हाजिर हुए हैं और आप जितने भी प्रेस के साथी हैं हम आपको दावत भी दे रहे हैं कि आप लोग आ जाएं। दूसरी बात ये है कि ख़ासकर हमारे सूबाई हुकूमत, जनूबी अज़ला और ज़िला टांग अमन के बारे में हम बात करना चाहते हैं कि जनूबी अज़ला ख़ुसूसन टांग में हुकूमत नाम की कोई चीज़ भी नहीं है। आप खुद सोचें कि दिन दिहाड़े कल इनकी रैली थी या जलसे के लिए जा रहे थे और उसके बाद मैंने देखा है मीडिया भाइयों ने दिया था, दिन दिहाड़े नाके लग के लोगों को लूटा जाता है। मुझे तो यहाँ पे कोई हुकूमत की रिट नज़र नहीं आती। सूबाई हुकूमत बिल्कुल इस सूबे के ये उनको तहफ़्फ़ुज़ दे, लेकिन यहाँ पे ख़ासकर ख़ुसूसन टांग में अमन का नाम व निशान भी नहीं है। और बहुत ही अफसोस से कहना पड़ता है कि सूबाई या कौमी उम्मीदवार जो पास हुए हैं इन्होंने आज तक कौन से अमन की बाइख्तियार है सूबाई हुकूमत के वो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन बराबर करे। और साथ साथ में मैं आपकी मीडिया की वसादत से ये इंतज़ामिया को भी बात करता हूँ कि आप ये ट्रांसफ़र पोस्टिंग, ये टीचर, ये क्लर्क, ये छोड़ें कि इसने मुझे वोट नहीं दी इसको ट्रांसफ़र। अगर आज के बाद किसी ने नाजायज़ हमारे एक वर्कर को या टीचर को या क्लर्क या एनी हमारा तंग किया तो जमीयत उलमा इस्लाम एहतजाज करेगी। उस दफ्तर के सामने बैठ के हम वही जो ये उनकी उम्मीद भी नहीं होंगी हम फिर वो काम करेंगे। शराफत की ज़बान से हम बात कर रहे हैं, इनको समझना चाहिए कि कम अज़ कम ये जो करप्शन हो रही है। आप साफ़ी हज़रात से भी मैं पूछता हूँ, शेख साहब बैठे हुए हैं, मुझे ये बताएं कि अमन के बारे में तो इन्होंने बात नहीं की, ये करप्शन के बारे में तो बोले। अपने इन्होंने ट्यूबवेल की इंक्वायरियाँ थी, किधर चली गई, क्या हो रहा है। एमेंडार का रोड है, पेजू टू पिरवाना, पाई टू मोहम्मद अकबर, एमेंडार के पैसे निकले हुए आप जाके पूछ लें और एक टके का काम नहीं हुआ। ये दावेदारी थी, ये तब्दीली थी। इन्होंने तो हमारे ऊपर दावे किए। इनकी हुकूमत मैं चैलेंज करता हूँ, जाके निकाले हमारा रिकॉर्ड कि हमारे ऊपर कोई चीज़ साबित कर दे। जिस महकमे को देते हैं, नैब को देते हैं, FIA को देते हैं, एंटी करप्शन को देते हैं, इनको खुला चैलेंज है। इन्होंने जो 1.5 साल नहीं गुजारे, सारे पार्टनरशिप पे काम हो रहे हैं, आप मीडिया को नहीं पता। और ये जो करप्शन शुरू है, किस किस से ये नहीं लेते पैसे, ये सब इसमें मुलव्वस है। मैं आपके वसादत से ये सब भाइयों को, मीडिया भाइयों को, सारे आवाम को, टांग के आवाम को बताना चाहता हूँ कि इंशाल्लाह जमीयत उलमा इस्लाम पहले भी आपके साथ खड़ी थी और अब भी खड़ी है और इंशाल्लाह हमेशा आपके साथ खड़ी रहेगी। और अमन के बारे में जमीयत उलमा इस्लाम ने पहले भी आवाज़ उठाई है, फिर भी उठाएगी और आखिरी दम तक इंशाल्लाह हम आवाज़ उठाएंगे। तरीके जी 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 बात करें आप। देखिए मेरी बात सुने, जो पुरानी स्कीमें हैं, ब्यूटिफिकेशन फंड है, इन्होंने हमारे ऊपर दावा किया कि जमीयत उलमा इस्लाम ने इसके लिए, तो मैंने चैलेंज किए थे ले आए। उस टाइम फंड नहीं था, फिर स्कीमें रिवाइज़ हुई हैं। ब्यूटिफिकेशन वाला फंड यहाँ पे इस्तेमाल हुआ है जो टांग सिटी में हुआ है या उसके साथ वाले रोड है, उसको यार वो तो पुरानी स्कीमें वो चलती रही। आप मुझे बताएं कि 1 अरब रुपए की DDC हुई है, आपको भी पता है। मुझे एक नया स्कीम बता दें जो जंडोला में या सिटी टांग में बना। 1 अरब की पिछले साल, मैं अगर आपके पास नहीं है तो मैं आपको व्हाट्सअप कर देता हूँ। 1 अरब की DDC हुई जो इरीगेशन कच्चा बंद सारे उसमें डाल के, मुझे एक नया प्रोजेक्ट बता दे कि उन्होंने किया हो। इसी तरह पुराने DDC हुई थी, इन्होंने फेक साइन करके, जंडोला के हमारे भाई आए हुए हैं, उन्होंने स्कीमें चेंज की है। ये चीज़ें चुपती नहीं है। अगर जो नए स्कीम लाते बिल्कुल हम खुश हम देते हैं, ये हमारा हल्का है, टांग हमारा ज़िला है। लेकिन जो पुराने हैं उन पे दावे करना, नए ले आए यार इन्होंने 1 अरब की है DDC, पहले आपको जाके कोई एक साथ ही जाके देख ले कि उसमें कितना काम हुआ।
تو میں یہ عرض کرتا ہوں کہ سیکٹری کمیونیکیشن ٹانگ کا ہے. میں اس کے دفتر 2 دفعہ گیا ہوں. وہ تو کہہ رہا تھا کہ اسکیم ڈیلیٹ ہو جائے پی ایس ڈی پی سے. میں اس کے ساتھ خود بیٹھا ہوں. اس نے تو کہا ہے کہ اسکیم پی ایس ڈی پی سے ڈیلیٹ ہو جائے, لیکن ہم نے کوشش کرتے اسکیم پی ایس ڈی پی کے ڈیلیٹ ہونے سے بچا دی. یارک ٹانگ اسی سیکٹری کمیونیکیشن علی شیر مسعود نے ڈیلیٹ کی ہے اسی پی ایس ڈی پی سے. لیکن ہم عدالت جا کے ابھی اس کا ایوارڈ ایشو ہو گیا ہے. انشاءاللہ یہ دونوں روڈ بنیں گے. آپ کو پتہ ہے جب حکومت چینج ہو جاتی ہے ان کی ترجیحات چینج ہو جاتی ہے. ہم نے وزیر اعظم صاحب سے بھی بات کی ہے کہ آپ ADA خان میں آ کے اسی مسلم لیگ کا وزیر اعظم یہی شہباز شریف تھا کہ آپ نے افتتاح کیا تھا. اب کس طرح وہ اپنے افتتاح جس میں مولانا صاحب نے اسمبلی میں بھی ذکر کیا تھا. تو بہرحال انشاءاللہ یہ بنیں گے اور ہمارے سے جتنا بھی ہو سکے انشاءاللہ ہم نے پہلے بھی خدمت کی ہے پھر بھی کریں گے. تو اپوزیشن کا کام ہوتا ہے کہ کرپشن یا بدعنوانی یا جو بجلی نہیں ہے پانی نہیں ہے اس پر عوام کے سامنے آئے اور احتجاج کرے. کیا آپ کو نہیں لگتا کہ جمعیت علماء اسلام وہ کردار ادا کر رہی ہے یا نہیں؟ انشاءاللہ جمعیت علماء اسلام یہ کردار ادا کری. 22 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہے, 18 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہے. کس نے بات کی ہے؟ ٹانگ کا دفتر دی خان شفٹ ہو رہے, کس نے بات کی ہے؟ کچہری پہلے جا رہے, کس نے بات کی ہے؟ آپ کے آفیسرز کتنے آتے ہیں ٹانگ میں, آپ ذرا چیک کریں کس نے بات کی ہے. وہ جمعیت علماء اسلام ہے جو بات کی ہے. میں نے تو پہلے بھی بات کی کہ امن ہوگا تو روزگار ہوگا, خوشحالی ہوگی. امن نہیں ہوگا تو کیا ہوگا؟ کچھ بھی نہیں ہوگا. نہ یہاں پہ کوئی آفیسر آئے گا, نہ یہاں کوئی بیٹھے گا. یہ کس کی ذمہ داری ہے؟ یہ جو صوبائی حکومت کی ذمہ داری ہے. یہ کیوں ایکشن نہیں لیتے؟ یا تو یہ ملے ہوئے ان کے ساتھ, یا ان کے ساتھ ملے ہوئے تو پھر تو ٹھیک ہے, بتا دیں عوام کو ہم ملے ہوئے. آپ صحافی حضرات ان سے پوچھیں کہ امن کے بارے میں انہوں نے کیا کردار ادا کیا. انہوں نے کوئی کردار. انشاءاللہ جمعیت علماء اسلام وہ بجلی کا مسئلہ ہو, وہ امن کا مسئلہ ہو, یا وہ جو بھی مسئلہ ہو, انشاءاللہ جمعیت علماء اسلام نے پہلے بھی کردار ادا کیا ہے اور اب بھی انشاءاللہ ادا. دیکھو جمعیت علماء اسلام مولانا صاحب نے امن جرگے کیے ہیں, پاٹا والے بھی کیے, سیٹل والے بھی کیے, اسمبلی میں بھی بات کی ہے, جو پشاور میں جرگہ ہوا تھا اس میں بھی بات کی ہے. انشاءاللہ امن کے لیے ہمارا کردار کرنے کے لیے ادا کرنے کے لیے تیار ہیں, لیکن یہ بھی تو سنجیدہ ہو جائے نا. امن ہوگا. آپ مجھے بتائیں شفیق بھائی, آپ جا سکتے ہیں گومن, آپ جا سکتے ہیں مولوی سائڈ پہ؟ نہیں ہو سکتا. یہ کیا ہے کہ صبح ایک ادھر قتل ہوا ہوتا ہے, ایک ادھر قتل ہوا ہے. تو یہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ کم از کم ان کو تو بات کرنی چاہیے. کیوں چپ ہے, کیوں خاموش ہے؟ ان کی حکومت ہے, کم از کم بات تو کریں نا. بات کرنے سے کیا, کیوں گھبراتے ہیں یہ لوگ؟ تو ظاہری بات ہے, یہ تو نعرے لگائے. کل بھی پشاور میں ہم نے جلسہ دیکھا ہوگا کہ کس طرح ناکام ترین جلسہ تھا. تو بہرحال یہ ان کے اپنے ورکروں نے ان کو کیا استقبال دیا آپ لوگوں نے دیکھ لیا. ہمیں بتانے کی ضرورت بھی نہیں ہے. یہ دعوے کہ یہ تو ویسے بھی فارم 47 نہیں, میں تو کہتے ہیں 49 والے ہیں, یہ 47 سے بھی آگے جا چکے ہیں. لیکن متاثرین کا سامان جو لوگ یہ خود الزام ایک دوسرے پہ لگا رہے ہیں, ان سے کیا توقع روکے گے آپ؟ متاثرین کے سامان جو خود ان کے پارٹی, ہم نہیں کہہ رہے, ان کے پارٹی والے کہہ رہے ہیں کہ بیچ دیا ہے, ان سے آپ توقع رکھ سکتے ہیں؟ انشاءاللہ ٹانگ کے عوام نے جو محبت ہمیں دی ہے, ہم جیتے ہوئے ہیں. ٹانگ کے عوام نے ہمیں جو محبت دی ہے, جو پیار دی ہے, اور جمعیت کے کارکنوں نے پیار جو دیا ہے, انشاءاللہ جمعیت علماء اسلام کبھی اس کو مایوس نہیں کرے گی. باقی اپ اینڈ ڈاؤن آتا ہے, کبھی حالات کیسے, کبھی کیا, ایک جیسے حالات نہیں رہتے, اور کبھی کبھار ہونا چاہیے کہ یہ کہتے ہیں کہ تبدیلی ہونی چاہیے. لیکن میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو بھی ہو جینون ہو, اس طرح نہ ہو کہ جس طرح یہ فراڈ اور دھوکے اور یہ باتیں شروع ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ میں نے بھی نہیں کہا, ان کے والد محترم نے خود ٹانگ کے ڈسٹرکٹ کونسل میں کہا ہے کہ ٹانگ کرپشن کا گڑھ ہے. تو آپ نکالیے ویڈیو, تو ان کے والد صاحب خود کہتے ہیں کہ ٹانگ کرپشن کا گڑھ ہے. پھر آپ خود سوچیں تو یہ ٹانگ میں اور کیا ہو رہا ہے. مجھے یہ بتائے 10,000 15,000 پہ ٹیچر ٹرانسفر ہوتا ہے, کلرک ٹرانسفر ہوتے ہیں. اور دوسرا DHO ہاسپٹل کی پوزیشن دیکھ لیں. ہم نے تو بات بھی کی تھی کہ ہاسپٹل کو آپ اپ گریڈ کریں. ابھی تو یہ پرائیویٹائزیشن کی طرف جا رہے ہیں. اب کیوں نہیں کرتے یار؟ آپ کی حکومت, ہم نے بات کی, تجویز دی تھی, اسمبلی فلور پہ موجود کی بات, ہم نے گومرزام ڈیم کی بات کی کہ بجلی ٹانگ کو دیا جائے, کیونکہ ادھر یہی لوگ مستفید ہو جائے اس سے. لیکن انہوں نے کچھ بھی نہیں کیا. 12 سال 10 سال ہم نے باتیں تو کی ہے, ریکارڈ پہ موجود ہے.
حکومت اور اپوزیشن میں بہت فرق ہوتا ہے. دیکھیں جی صدر صاحب میری بات سنیں. ہم نے 1.5 سال اس لیے دیے کہ پھر یہ نہ کہ جمعیت علماء اسلام ہر چیز پہ اڑی ڈالتی ہے کہ ہمیں خدمت کا موقع نہیں دے رہے, پھر کہتے کہ جمعیت والے تنگ نظر ہیں, قسم کے الزامات لگ رہے ہیں. ابھی انشاءاللہ جمعیت علماء اسلام امن کے بارے میں بھی ریلی نکالے گی, کرپشن کے خلاف جو بات ہوگی وہ بھی کرے گی, آپ کے سامنے ہوگی. آج آئیں یہ افتتاح ہے, یہ جو آج ہم میٹنگ سے سارے آپ کے پاس آئے یہ افتتاح ہے. ہم نے کہا ہے کہ جی ابتدا کر دی, انشاءاللہ ہم آئیں گے آپ کے ساتھ, ابھی کریں گے. لیکن ہم نے اس لیے موقع دیے کہ پھر یہ الزام نہ لگے کہ جمعیت علماء اسلام ہمارے لیے پھر رکاوٹیں بنا رہی ہے. میں آپ کے سارے میڈیا کے بھائیوں کا سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. بہت بہت شکریہ.